سرسبز و شاداب پہاڑ، بلکاتی وادیاں، قدرتی جھیلیں اور دریاؤں کے ٹھنڈی میٹھے پانی، چاروں موسموں سے مالا مال، یہ ذکر ہے روئے زمین پر جنت کے ٹکڑے وادی سوات کا، جس کا چپا چپا دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ ہم پہلے کلام گئے تھے، وہ بھی کافی پیاری جگہ ہے، نیچرل بیوٹی ادھر بہت ہے، مزہ آیا آنے کا۔ ادھر معلوم جبا کا سنا تھا کہ سوات میں بہت اچھا ہے، تفریح اور سیاحی مقام ہے، اور آج آئے ہیں، واقعی محسوس کیا ہے کہ واقعی معلوم جبا دیکھنے کے قابل ہے۔ یہاں کی بھی جو خوبصورتی ہے وہ اپنی مثال آپ ہے، اور یہاں پہ جو ہم آئے ہیں تو مجھے تو ایٹماسفیئر بہت ہی اچھا لگا۔ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، مہمان نواز ہیں، ٹھیک ہے، بہت رسپیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایشیا کا سوئٹزرلینڈ کہلانے والی وادی سوات کے حسین نظارے گویا سیاحوں کو اپنی سحر میں جکڑ لیتی ہے۔ فلک بوس پہاڑ، لہلہاتے کلیا اور شور مچاتے دریا، یہ ہے ہمارا ملک، ہماری جنت پاکستان۔ رفیع اللہ خان، نیوز ون، سوات۔